خوشخبری کے لیے آپ کا شکریہ یہاں ہم آپ کا رابطہ خدا سے کرانے میں مدد کرتے ہیں نام میں آپ سب کو میری طرف سے سلام میرا نام پادری شہباز ہے میرا تعلق گجرن والا سے ہے اور میں خداون کا شکر گزار ہوں کہ خداون نے مجھے یہ موقع بخشا ہے کہ میں آپ کے ساتھ اس کے کلام کی باتوں کو بانٹ سکوں اور آپ سب جتنے خوشخبری پروگرام کو دیکھ رہے ہیں میں آپ سب کو ویلکم کہتا ہوں اور آپ کا شکر گزار ہوں اور آج ہم ایک نئے پیغام کے ساتھ ایک نئے موضوع کے ساتھ جو خدا کے کلام میں سے ہے آپ کے سامنے ہیں اور آج کا پیغام میرا ایمان ہے کہ آپ کی زندگی کے لیے برکت کا باعث بننے جا رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ آپ تیار ہیں تو آئیں ہم خدا کے مقدس کلام کو اپنی رہنمائی کے لیے کھولیں آج کی ہماری تلاوت پرانے عہد نامے میں سے ہے یہ سایہ نبی کا صحیفہ اس کا چالیسواں باب اس کی نویں آیت سے گیارہویں آیت کے آخر تک تلاوت کی جائے گی یہ سایہ نبی کا صحیفہ اس کا چالیسواں باب اس کی نویں آیت سے شروع کر کے گیارویں آیت کے آخر تک ہم خدا کے مقدس کلام کی تلاوت سنیں گے آئیں پڑھیں خدا ان کے کلام میں کیا لکھا ہے اے سیون کو خوشخبری سنانے والی اونچے پہاڑ پر چڑھ جا اور اے یروشلیم کو بشارت دینے والی زور سے اپنی آواز بلند کر خوب پکار اور مت ڈر یہودا کی بستیوں سے کہہ دیکھو اپنا خدا دیکھو خداوند خدا بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا اور اس کا بازو اس کے لیے سلطنت کرے گا دیکھو اس کا سلا اس کے ساتھ ہے اور اس کا اجر اس کے سامنے وہ چوپان کی مانند اپنا گلہ چرائے گا وہ بروں کو اپنے بازوؤں میں جمع کرے گا اور اپنی بغل میں لے کر چلے گا اور ان کو جو دودھ پلاتی ہیں آہستہ آہستہ لے جائے گا خداوند کے مقدس کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلے سے ہم اس ہارے کو بڑی برکت ملے آمین آج کا ہمارا موضوع ہے بیہولڈ یور گاڈ یعنی کہ اپنے خدا کو دیکھو دیکھو اپنا خدا ہم اپنے خدا کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے اپنے خدا کو جاننے کی ضرورت ہے اور اس پیغام کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم اپنے خدا کو دیکھیں دیکھو اپنا خدا کتنا بڑا ہے جانو تمہارا خدا کتنا بڑا ہے دیکھو اپنا خدا دیکھو اپنا خدا میرے عزیزو آج میں بہت ایکسائٹڈ ہوں اس موضوع کے لیے کہ دیکھو اپنا خدا ہم کئی بار زندگی میں اپنی مصیبتوں کو بڑا بناتے ہیں اپنے خدا کو چھوٹا بناتے ہیں ہم اپنی مصیبتوں کو ایگزیجریٹ کرتے ہیں بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہیں اپنے خدا کو چھوٹا تصور خیال کرتے ہیں لیکن آج میرا فوکس یہ ہے کہ دیکھو اپنا خدا تمہارا خدا کتنا بڑا ہے دیکھو اپنا خدا وہ کتنے عجائب کرتا ہے جانو اپنے خدا کو کہ اس کی قدرت کتنی ہے کبھی کبھی ہم خدا کے وعدوں کو بھول جاتے ہیں خدا کے وعدے ہمیں یاد نہیں رہتے ہم خدا کے بارے میں سوچتے ہیں کہ خدا چھوٹا ہے گارڈ از bigger دین یور پرابلمس خدا آپ کے مسئلوں سے بڑا ہے خدا آپ کی مشکلات سے بڑا ہے کہہ دو مشکلات سے کہ میرا خدا بڑا ہے کہہ دو شیروں کی مان سے کہ دانیل کا خدا بڑا ہے کہہ دو آپ کی بھٹیوں سے کہ سدرک میسک اور عبد نجو کا خدا بڑا ہے کتنی بار ہم بھول جاتے ہیں خدا کے وعدے کو اور ہمیں نہیں یاد رہتا کہ ہمارا خداوند بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے ہی از کنگ آف کنگز اینڈ لارڈ آف لارڈز وہ خداوندوں کا خداوند اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے اس سے بڑا کوئی معبود کوئی دیوتا کوئی طاقتور ہستی نہیں ہے اس جیسا کوئی معبود ہے نہیں جس کی عبادت کی جائے اور اس لیے پالوس رسول ایکس کی کتاب میں رسولوں کے اعمال کی کتاب میں کہتے ہیں کہ یہ جسے تم ان نون سمجھ کر نامعلوم خدا سمجھ کر عبادت کرتے ہو میں اسی خدا کی منادی کرنے کے لیے آیا ہوں دیکھو اپنا خدا ہم کتنی بار اپنے خدا کو شیپرڈ یا چپان بھول جاتے ہیں کہ وہ بہت بڑا چوپان ہے کتنی بار ہم اپنی ضرورتوں کو بڑا سمجھتے ہیں کتنی بار ہم سمجھتے ہیں کہ میری ضرورت بہت بڑی ہے یہ شاید دنیا کی کوئی طاقت پوری نہیں کر سکتی یس yes, میں بھی دنیا کی طاقت پوری نہیں کر سکتی لیکن آپ کا خدا چوپان خدا ہے کلام مقدس میں ہم نے پڑھا ہے سنا ہے خدا مند میرا چوپان ہے مجھے کمی نہ ہوگی وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے وہ میری جان کو بحال کرتا ہے وہ میرے جان وہ میرے مجھے اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے خموت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ چوپان میرے ساتھ ہے میرا خدا میرے ساتھ ہے وہ میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچا دیتا ہے اس نے میرے سر پر تیل ملا ہوا ہے میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا کتنی بار ہم بھول چکے ہیں کہ ہمارا یسم سی وہ ہے جو پانیوں پر چلنے کی قدرت رکھتا ہے کتنی بار ہم بھول چکے ہیں کہ ہمارا خدا خداوند یسم سی اتنا بڑا ہے کہ وہ بند دروازے میں سے بھی گزر جانے کی قدرت رکھتا ہے کتنی بار ہم نے اس بات کو بھول دیا بلا دیا ہے کہ وہ تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہو گیا تھا کتنی بار ہم بھول گئے کہ وہ کماری سے پیدا ہوا تھا کتنی بار ہم بھول گئے کہ وہ تو مردے زندہ کرتا ہے ہمارا خدا طاقتور خدا ہے ہمارا خدا دانا خدا ہے ہمارا خدا رحیم اور شفقت میں غنی خدا ہے تو میرے عزیزوں آج میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں اگر آپ خدا کے وعدوں کو بھول چکے ہیں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کا خدا بڑا ہے دیکھو اپنا خدا دیکھو اپنے خدا کو اس پر نظریں جماؤ اپنے خدا کی قدرت کو اس کے عجائب کو دیکھو تو یہاں پر جو آپ کے سامنے حصہ پڑا گیا ہے یس سیا نبی کی کتاب کے اندر حالات تھوڑے پریشان کن ہیں یہ حزکیا بادشاہ کے بعد حالات خراب ہیں قوم اسیری کی طرف جا رہی ہے اور لوگ پریشان ہیں مشکلات ہیں ہر طرف غم ہیں ٹینشنز ہیں اسیری ہے مشکلات ہیں جنگ و جدل ہے کوئی اچھا دور نہیں چل رہا لکھا کہ تاب سایہ نے حزکیا کیا سے کہا رب الافواج کا کلام سن لے دیکھ وہ دن آتے ہیں سب کچھ تیرے گھر میں ہے جو کچھ تیرے باپ دادا نے آج کے دن تک جمع کر کے رکھا ہے لے لیا جائے گا اور کچھ بھی باقی نہیں بچے گا بابل تمہیں لے کر جائے گا تیرے بیٹے بیٹیاں تم سے پیدا ہوں گے جن کا باپ تو ہی ہوگا کتنوں کو لے جائیں گے اور شاہے بابل کے محل میں خاجہ سرا ہوں گے خبر بری ہے بڑی مشکل ہے لیکن چالیسواں باب یہ سایہ کی کتاب کا تسلی سے بھرا ہوا ہے یہ سایہ چالیسویں باب میں بتایا گیا ہے کہ خدا دیکھو اپنا خدا وہ بڑا ہے وہ اسیری سے واپس لانے کی قدرت رکھتا ہے جو وعدہ تم نے بریڈ کر دیا ہے یعنی کہ دفن کر دیا ہے وہ خدا عجیب کام کر سکتا ہے کتنی بار بنی اسرائیل قوم نے خدا کے وعدوں کو بھولا ہے کتنی بار ہم نے خدا کے وعدوں کو بھلا دیا ہے لیکن آج میرا مقصد ہے کہ آپ کے ایمان کو بڑھاؤں آپ کو تسلی دوں آپ, کے ایمان, آپ کو میں انکریج کروں کہ دیکھو اپنے خدا کو وہ کتنے کام کرنے کی قدرت رکھتے ہیں اور اور اگر بنی اسرائیل خدا کے وعدوں کو دفن کر دیں گے بھول جائیں گے فراموش کر دیں گے کیسے ان کا نام بڑا ہوگا خدا نے ابراہم سے کہا تھا کہ میں تیرا نام بڑا کروں گا تجھے تیرے وسیلے سے قوم برکت پائیں گی کیسے وہ وعدہ پورا ہو سکتا تھا جو خدا نے بنی اسرائیل سے جو خدا نے آدم اور ہوا کے ساتھ کیا تھا تو میرے عزیزو آج ضرورت ہے اس بات کو جاننے کی کہ ہمارا خدا اس کے وعدے بہت بڑے ہیں ہمارے خدا کے وعدوں کے اندر کوئی شک نہیں ہے اس کے وعدے آپ کی سوچ سے میری سوچ سے بڑے ہیں تو آج ہم جاننے والے ہیں کہ خدا خدا کا بندہ یسایہ کیسے لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ تسلی پاؤ تسلی دو تم میرے لوگوں کو تسلی دو تمہارا خدا خداوند تمہارا خدا فرماتا ہے یروشلیم کو تسلی یروشلیم کو دلاسا دو اور پکار کر کہو کہ اس کی مصیبت کے دن جو جنگ و جدل کے تھے گزر گئے اس کا گنا گناہ کا کفارا ہوا اس نے خداوند کے ہاتھ سے اپنے سب کاموں گناہوں کا بدلہ دو چند پایا اور پکارنے والے کی آواز بیابان میں آتی ہے آج ہم جانیں گے کہ کیسے خدا تسلی دیتا ہے خدا کہتا ہے کہ میرے وعدے سچے ہیں میرے وعدوں پر یقین رکھو یروسلم کو دلاسا دو میں آپ کو دلاسا دینا چاہتا ہوں میں آپ کو تسلی دینا چاہتا ہوں میں پاکستان کی کلیسیا کو تسلی دینا چاہتا ہوں کہ آپ کی مصیبتیں آپ کے مسائل جتنے بھی بڑے ہیں دیکھو اپنے خدا کو دیکھو اپنے مبود کو دیکھو اپنے یہ ہوا کو دیکھو اپنے یسو مسیح کو وہ آپ کی مصیبتوں سے آپ کے مسائل سے بہت بڑا ہے وہ آپ کی ساری پریشانیوں سے بڑا ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں تو پہلی بات دیکھو اپنے خدا کو کے بارے میں یہ ہے کہ گاڈ ہمارا خدا جو ہے وہ گاڈ آف مائٹ ہے وہ طاقت سے بھرا ہوا خدا ہے یہ سایہ میں باب کی دس میں لکھا ہے دیکھو خداوند بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا اور اس کا بازو اس کے لیے سلطنت کرے گا دیکھو اس کا صلح اس کے ساتھ ہے اور اس کا اجر اس کے سامنے ہے دیکھو خداوند بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا خداوند بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا اور اپنے لوگوں کو بچا لے گا یہ وہی خدا ہے جس نے پدائش پہلے باب کی تیسری آیت میں چیزوں کو خلق کیا تھا یہ وہی خدا ہے جو بڑی مائٹ والا طاقتور خدا ہے یاد رکھیں خدا سے طاقتور کوئی نہیں ہو سکتا ہے مجھے پریزیڈن مشرف کی بات یاد آتی ہے میں پرسنلی بڑا لائک کرتا تھا اس کو اس کی بات مجھے لکھے کہتا ہے کہ گورنمنٹ کے پاس بہت طاقت ہوتی ہے حکومت کے پاس بہت طاقت ہوتی ہے ریاست طاقتور ہوتی ہے آپ کا خدا کسی بھی ریاست سے زیادہ طاقتور ہے دیکھو اپنا خدا خدا مائٹ طاقت والا خدا. اور پدائش پہلے باب کی طاقتوریت میں ہم پڑھتے ہیں اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا اور روشنی ہو گئی یہ وہ خدا ہے جو کہتا ہے اور ہو جاتا ہے اس نے کہا روشنی ہو جا روشنی ہو گئی اس نے کہا کہ دن میں مقدس میں پڑھنے لکھا کہ اس لکھا کہ دیکھا کہ روشنی اچھی ہے خدا نے روشنی کو تاریخی سے جدا کیا خدا نے روشنی کو دن کہا اور تاریخی کو رات اور شام ہوئی, صبح ہوئی پہلا دن ہوا پھر لکھا کہ خدا نے آسمان کے نیچے کے پانی کو جدا کر دیا جو جو خدا نے کہا وہ ہو گیا آپ کا خدا گاڈ آف مائٹ ہے طاقتور خدا ہے جو وہ کہتا ہے ہوتا ہے آپ آپ کی پرابلمز آپ کے مسائل کتنے میسیو ہیں کتنے بڑے ہیں یور گاڈ از مائٹی آپ کا خدا اس سے بھی طاقتور ہے کلام میں لکھا کہ جو ہم میں ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا کے اندر ہے دنیا کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے دنیا کی حکومتیں اتنی طاقتور نہیں ہیں دنیا کے بادشاہ اتنے طاقتور نہیں ہیں دنیا کا طاقتور ترین انسان بھی اتنا طاقتور نہیں ہے جتنا آپ کا خدا ہے دیکھو خداوند خدا بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا اور اس کا بازو اس کے لیے سلطنت کرے گا یہ وہی خدا ہے جس نے مصریوں کے پلوٹے مار دیے تھے یہ وہی خدا ہے جس نے فیراؤن کی فوجوں کو بیرہ کلزم میں غرق کر دیا تھا یہ وہی خدا ہے جس نے بنی اسرائیل کو اسرائیل کو بنی اسرائیل کو غلامی کے گھر یعنی کہ مصر کی غلامی سے رہائی دی تھی ہمارا خدا طاقتور خدا ہے ایسے ایسا خدا میں آپ کو دینا چاہتا ہوں ایسا خدا میں آپ کی زندگی میں دیکھنا چاہتا ہوں ایسا خدا میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو سمجھیں جانیں کہ ہمارا خدا مائٹ والا خدا ہے طاقتور خدا ہے آٹھویں آیت میں پڑھے تو کیا لکھا ہے کلام مقدس فرماتا ہے ہاں گاس مرجاتی ہے پھول کملاتا ہے کیونکہ خداوند کی ہوا اس پر چلتی ہے یقیناً لوگ گھاس ہیں بر خدا کا کلام اب تک قائم ہے میرے عزیزو خدا کی باتیں سچی ہیں وہ گاڈ آف مائٹ ہے خدا طاقتور خدا ہے اور بارہویں آیت کو پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے کس نے سمندر کو چلی سے ناپا اور آسمان چلو سے ناپا اور آسمان کی پیمائش بالش سے کی زمین کی گرد کو پیمانہ میں بھرا اور پہاڑوں کو پلڑوں میں وزن کیا اور ٹیلوں کو ترازو میں تولا یہ ہمارا خدا ہے یہ طاقتور ہمارا خدا مائٹی خدا ہے our is, our ہمارا خدا بچانے میں طاقتور ہے مائٹ والا ہے ایسے خدا کو دیکھو اور یہ سایہ کے یہ الفاظ بڑے خوبصورت بڑے جاندار بڑے طاقتور ہیں دیکھو اپنے خدا کو طاقتور خدا کو جس نے سمندر کو چلی سے چلو سے ناپا آسمان کی بلش آسمان کی بلشت آسمان کی پمائش بلشت سے کی زمین کی گرد کو پیمانہ میں بھرا پہاڑوں کو پلڑوں میں وزن کیا اور ٹیلوں کو ترازو میں تولا یہ ہے ہمارا خدا دیکھو ایسے خدا کو کس نے خدا ان کی روح کو ہدایت کی یا اس کا مشیر ہو کر اسے سکھایا ہمارا خدا طاقتور خدا ہے میرے عزیزو ایسا خدا کسی کے پاس نہیں ایسے خدا کو یاد رکھیں اپنے مسائل کو ایگزیجریٹ نہ کریں اپنے مسائل کو بجڑا بڑا چڑھا کر پیش نہ کریں اپنی مشکلات کو بڑا نہ بنائیں خدا آپ کی مشکلات سے زیادہ بڑا ہے دوسری بات دیکھو اپنے خدا کے بارے میں وہ یہ ہے کہ ہمارا خدا گاڈ آف وزڈم ہے ہمارے خدا کے پاس بڑی وزڈم بڑا نالج بڑا علم ہے اس جیسا علم کسی کے پاس نہیں ہے ہو سکتا ہے کہ آپ کی مج... آپ کی مشکلات بہت بڑی ہوں آپ سوچتے ہو کہ میرے میرے مسائل کو کوئی نہیں سمجھ سکتا کسی کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ میرے مسائل کو سمجھ سکے یور پرابلمس مائی بیلڈرنگ حیران کن عجیب آپ کی مسائل ہو سکتے ہیں عجیب آپ کی پرابلمز ہو سکتی ہیں لیکن خدا ویزڈم سے بھرا ہوا خدا ہے عقل مند خدا ہے اور تیرہویں آیت کو پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے اور کس نے خداوند کی روح کو ہدایت کی یا اس کا مشیر ہو کر اسے سکھایا آج دنیا کے بادشاہوں کو دنیا کے پریزیڈنٹس کو دنیا کے وزرائے اعظم کو وزرائے اعظم کو مشیروں کی ضرورت ہے لیکن خداوند کی روح کو کس نے خداوند کی روح کو ہدایت کی کوئی ہمارے خدا کو ہدایت نہیں کر سکتا اس کے پاس علم ہے اس کے پاس طاقت ہے اس کے پاس اختیار ہے ہمارا خدا عجیب خدا ہے عجیب مشیر خدا ہے قادر متلی خدا ہے اس جیسا کوئی نہیں ہے کوئی اس جیسا ہو نہیں سکتا ہے اٹھائیسویں ستائیسویں اور اٹھائیسویں میں پڑھنا چاہتا ہوں یہ سیاہ کی کتاب میں سے ہی یہاں پر لکھا ہے یکوب تو کیوں یوں کہتا ہے اے اسرائیل تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداون سے پوشیدہ ہے اور میری عدالت میرے خدا سے گزر گئی کیا تو نہیں جانتا کیا تو نے نہیں سنا کہ خداون خدائے خدا و تمام زمین کا خالق تھکتا نہیں اور ماندہ نہیں ہوتا اس کی حکمت ادراک سے باہر ہے ہمارا خدا ادراک سے باہر ہے سمجھ سے باہر خدا ہے ہم اس خدا کی قدرت کو نہیں جان سکتے ہیں کہ وہ کتنا دانا خدا ہے کتنا فہم والا خدا ہے بن اسرائیل مت سوچو کہ خدا کو ہماری فکر نہیں ہے میری راہ خداون سے پوشیدہ ہے خداون کو علم نہیں ہے ہی نوز ایوری تھنگ ہی نوز مائی فیوچر وہ سب جانتا ہے وہ آپ کا مستقبل جانتا ہے میری راہ خداون سے پوشیدہ نہیں ہے میرے مسائل خداون سے چھپے ہوئے نہیں ہیں آپ کے دکھ خداون سے چھپے ہوئے نہیں ہیں میرے عزیزو آپ کی مشکلات اس کے سامنے نہیں ہیں اپنے مسائل سے کو بڑا نہ بنائیں اپنے خدا کو بڑا خدا دیکھنا شروع کریں میری عدالت میرے خدا سے گزر گئی کیا تو نہیں جانتا کہ تو نے نہیں سنا کہ خدا مند خدا اب دیو تمام زمین کا خالق تھکتا نہیں اور ماندہ نہیں ہوتا اس کی حکمت ادراک سے باہر ہے خدا کی حکمت ادراک سے باہر ہے وہ تھکے ہوئے کو زور بخشتا ہے اور ناتواں کی توانائی کو زیادہ کرتا ہے نوجوان بھی تھک جائیں گے اور ماندہ ہوں گے اور سورما بالکل گر پڑیں گے لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے ازر نو زور حاصل کریں گے وہ کعبوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے یہ ہے آپ کا خدا دیکھو اپنا خدا بنی اسرائیل دیکھو اپنا خدا پاکستان کی مسیحی قوم اور مسیحی لوگوں اس پر ایمان رکھنے والوں دیکھو اپنا خدا کتنا بڑا ہے وہ طاقتور خدا ہے اکتیسویں آیت بھی میں کلام مقدس میں سے پڑھنا چاہتا ہوں یہاں پر لکھا ہے کہ لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے از سر نو زور حاصل کریں گے سورما بالکل گر پڑیں گے لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے از سر نو زور حاصل کریں گے وہ کعبوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے خداوند اپنے لوگوں کی حفاظت کرے گا خداوند اپنے لوگوں کو چھڑائے گا اس لیے میرے عزیز اپنے خدا کو دیکھو ہم کتنی بار خدا کے بڑے کاموں کو بھول گئے ہیں کتنی بار ہم ہم نے سوچا ہے اپنے خدا کو چھوٹا بنا کر دیکھا ہے آپ اپنے خدا کو بڑا خدا بنائیں آپ کا خدا بڑا جتنا بڑا اس کو دیکھیں گے وہ اتنا بڑا ہوتا رہے گا بڑی دیر پہلے میں نے ایک کتاب پڑھی ایک ایک بندہ کہتا ہے کہ میں, میں نے خدا سے دعا کی کہ خدا مجھے بتا کہ تو کتنا بڑا خدا ہے تو خدا نے کہا اس کا انحصار تجھ پر ہے کہ تم مجھے کتنا بڑا بنا دے اگر تم مجھے بڑا خدا دیکھے گا تو میں بڑا خدا ہوں چھوٹا خدا دیکھے گا تو میں چھوٹا خدا ہوں آپ نے خدا کو کیسے دیکھنا ہے آج میں آپ کو I dare you کہ خدا کو بڑا خدا دیکھیں بڑا دیکھو اپنا خدا یہودا کی بستیوں سے کہہ دو یہودہ کی بستیوں سے کہو دیکھو اپنا خدا دیکھو اپنے خدا کو ہمارا خدا گارڈ آف مائٹ ہے مائٹ ہے گاڈ آفڈم ہے اور وہ گارڈ آف ٹینڈرڈ پیپل لائک وہ اپنے لوگوں کو بالکل ایسے ٹریٹ کرے گا ایسے چلائے گا جیسے چرواہ چلاتا ہے اور یہاں پر لکھا ہے دسویں آیت میں دسویں نبال کے گیارہویں آیت میں وہ چوپان کی مانند اپنے گلہ کو چرائے گا اپنا گلہ چرائے گا وہ بروں کو اپنے بازو میں جمع کرے گا اور اپنی بغل میں لے کر چلے گا اور ان کو جو دودھ پلاتی ہیں آہستہ آہستہ لے جائے گا اتنی شفقت اتنا رحم اتنی محبت کہاں سے آپ کو مل سکتی ہے پہلے باپ جسا جسا پہلے چالیس میں باپ کی پہلی آیت تسلی دو میرے لوگوں کو تسلی دو وہ تمہارا خدا فر اور تمہارا خدا وہ تمہارا خدا فرماتا ہے یاروشلم کو دلاسا دو اسے پکار کر کہو کہ اس کی مصیبت کے دن جو جنگ و جدل کے تھے وہ گزر چکے ہیں گزر گئے ہیں اس کے گناہ کا کفارہ ہو گیا ہے خدا نے بنی اسرائیل کو تسلی دینے کی بات کی ہے تسلی دو میرے لوگوں کو انہیں بتاؤ کہ میں تمہارا خدا ہوں جو تمہیں گلہ تمہیں چرواہے کی طرح چوپان کی مانند اپنے گلہ کو میں جب چراؤں گا تو لے جاؤں گا وہ بروں کے بازوں میں جمع کرے گا اور اپنے بغل میں لے کر چلے اتنی قربت اتنی شفقت اتنا رحم اتنی افیکشن اتنا پیار اتنی لونگ کائننس ہو نہیں سکتی کوئی بھی نیور وہ بروں کو اپنے بازوں میں جمع کرے گا اور اپنی بغل میں لے کر چلے گا وہ چوپان کی مانند اپنے گلہ کو چرائے گا اور ان کو جو دودھ پہلاتی ہیں آہستہ آہستہ لے کر جائے گا مائی گا اتنا عظیم خدا جو دودھ پلاتی ہیں آہستہ آہستہ چلائے گا ان کو یہ ہمارے خدا کی محبت ہے یہ ہمارے خدا کی شفقت ہے اے بنی اسرائیل دیکھو اپنا خدا اے پاکستان کی عوام دیکھو اپنا خدا وہ کتنا عظیم خدا ہے چپایا کی چوپان کی ماند اپنے گلہ کو چراتا ہے بروں کو بازوں میں جمع کر لیتا ہے اپنے بازوں کے نیچے اور اپنی بغل میں لے کر چلتا ہے ایسے اتنے پاس رکھا ہوا ہے کہ انہیں آنچ نہ پہنچے ان کو جو دودھ پلاتی آہستہ چلاتے فکر ہے اسے کو آپ کی بڑی فکر ہے یہ خدا کی محبت ہے خدا آپ سے بے حد محبت کرتا ہے آپ اس کا اندازہ نہیں لگا آپ اس کو میئر نہیں کر سکتے ایک آیت دیکھیے دوسرا کرن تھی پہلے باب کی دوسرا کرن تھی پہلے باب کی تیسری آیت لیکن کہ ہمارے خداون کے خدا اور باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے ہمارے خداون یسمسی کے خدا باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے ہمارا خدا تسلی کا خدا ہے ہمارا خدا شفقت کا خدا ہے ہمارے خدا کے پاس ساری تسلی شفقت اور اطمنان ہے آخری بات کرنا چاہتا ہوں ایوری ویلی شیل بی فیلڈ ہر جو ٹیلے ہیں اونچے پہاڑ ہیں وہ اونچے جتنے ٹیلے ہیں وہ بہتر ہوں گے چوتھی اور پانچویں آیت کو میں پڑھنا چاہتا ہوں ہے کہ تیسری آیت سے پڑھتے ہیں پکارنے والے کی آواز بیابان میں خداوند کی راہ درست کرو سہرہ میں ہمارے خدا کے لیے شہرہ ہموار کرو ہر ایک نشیب اونچا کیا جائے گا اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے گا اور ہر ایک ٹیڑی چیز سیدھی اور ہر ایک نا ہموار جگہ ہموار کی جائے گی خداوند کا جلال آشکارہ ہوگا اور تمام بشر اس کو دیکھے گا کیونکہ خداوند نے اپنے منہ سے فرمایا ہے ایک آواز آئی کہ منادی کر اور میں نے کہا میں کیا منادی کروں ہر بشر گھاس کی مانند ہے اس کی ساری رونق میدان کے پھل کی پھول کی مانند ہے میرے عزیزو یہ الفاظ ہمیں یسمسی کا فورن رو یسمسی کے پیش رو بابتسمہ دینے والے کے بارے میں ملتے ہیں لوگوں نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے اس نے کہا میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں کہ خداوند کی راہ تیار کرو اور اس کے راستے سیدھے بناؤ میں وہ ہوں یہ یحنا نے استعمال کی یہ خدا کے بندہ یحنا نے استعمال الفاظ کیے دیکھو اپنا خدا دوسرا کرن تھی پہلے باپ کی میاد خداوند کے جتنے وعدے ہیں وہ سب اس میں ہاں کے ساتھ ہیں اس لیے اس کے ذریعے سے آمین بھی ہوئی تاکہ ہمارے وسیلے سے خدا کا جلال ظاہر ہو میرے عزیزو خدا کے سارے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں اور ان سب کے ساتھ آمین بھی ہوئی ہے کے بارے میں لکھا کہ کون ہے تو ہے میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں خداوند کی راہ تیار کرو اور اس کے سارے راستے سیدھے بناؤ دیکھو اپنا خدا پہچانو اپنے خدا کو قبول کرو اپنے خدا کو اس کی قدرت کو تسلیم کرو اس کے وعدوں کو تسلیم کرو میرے عزیزو آج کتنے ہیں جتنے آپ اس کے وعدوں کو بھولے ہوئے ہیں میں آپ کو ریمائنڈ کرانا چاہتا ہوں کہ آپ کا خدا گاڈ آف مائٹ ہے طاقتور خدا ہے آپ کا خدا گاڈ آفڈم ہے عقل سے بھرا ہوا خدا ہے آپ کا خدا گاڈ آف ٹینڈرنس ہے شفقت سے بھرا ہوا خدا ہے آپ کا خدا جو ہے وہ ہر ایک نچلی چیز کو بھر دے گا ہر ایک گھاٹے ہر ایک ساری کمیاں پوری کرے گا وہ آپ کو آپ کے لیے رستے ہموار کرے گا دیکھو اپنے خدا کو اپنی مصیبتوں سے کہہ دو میرا خدا بڑا خدا ہے یاد کرو تمہارا خدا بڑا خدا ہے ایسے خدا کو اپنی زندگی اپنے خاندان کا حصہ بنائیں آمین خوشخبری پروگرام جوائن کرنے کے لیے آپ کا شکریہ یہاں ہم آپ کا رابطہ خدا سے کرانے میں مدد کرتے ہیں